अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन 8 फरवरी जो है वो उसका ऐलान हो चुका है। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे, बहुत सख्त हुक्म पर इलेक्शन शेड्यूल, इलेक्शन का उसके इलेक्शन की डेट दे दी और वो 8 फरवरी। जब से 8 फरवरी का ऐलान हुआ है, ख़ुद इलेक्शन कमीशन की जो इक़दामात हैं उसके इंतज़ामी इक़दामात उससे और मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के बयानात से ये वाज़ेह हो रहा है कि 8 फरवरी के लिए कोई भी तैयार नहीं है। इसमें कोई शक नहीं है कि चीफ़ जस्टिस जनाब जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा ने वाज़ेह तौर पे कहा है, इवन कि मीडिया को भी बड़ी सख्त हिदायत की गई है कि अगर किसी ने कन्फ्यूजन पैदा करने की कोशिश की गई तो उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी। इलेक्शन हर हाल में 8 फरवरी को होगा। अब जबकि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन भी ख़राब हो गई है 2 सूबों में, ख़ासतौर पर बलूचिस्तान में और KPK में। अभी हालिया आपने देखा कि किस तरीके से जो है वो DI खान में तकरीबन कोई 23 आपके जवान ख़ुदकुश में शहीद हुए और इससे बड़ा अटैम्प्ट जो है वो ये मुसलसल जो तालिबान है ये मुसलसल ये हरकत कर रहे हैं और ये अफ़गानिस्तान से आते हैं, यहाँ उनको सहूलतकारी मिलती है और उसके बाद ये अटैम्प्ट होता है। यकीनन सिक्योरिटी लैप्सेस भी हैं, इंतज़ामिया के भी लैप्सेस हैं, हुकूमती लैप्सेस भी हैं, रियासत के शायद कुछ इदारे इस सिलसिले में लेकिन ख़ुदकुश का जो सिलसिला होता है वो बड़ा मुश्किल होता है उसको कंट्रोल करना। भारत अफ़गानिस्तान से यहाँ तक आने के लिए और वो भी इस तरीके से गाड़ी में और पूरी स्ट्राइक हो, इस पे कहीं ना कहीं लैप्स ज़रूर है। इसका ज़रूर अहम तरीन इदारों को इसके ऊपर नोटिस लेना चाहिए। अब कौम भी थक चुकी है और वो ये मुतालबा कर रही है, बार बार मुतालबा कर रही है कि जो भी ये लोग हैं जो बलूचिस्तान में दहशतगर्दी कर रहे हैं, अफ़गानिस्तान से आके जो आपके KPK में कर रहे हैं और जवानों पे, हमारी मुसल्लह अफ़वाज पे, इवन के सिविलियन पे हमला कर रहे हैं, उनको शहीद कर रहे हैं और ये अफ़गानिस्तान से उनका आना होता है, तो इस सिलसिले में ज़्यादातर ज़िम्मेदारी ये तो दाइश लेती है, लेकिन उससे भी कहीं ज़्यादा ज़िम्मेदारी तहरीक तालिबान पाकिस्तान का एक ग्रोह है, जो बहुत बड़ा ग्रोह नहीं है लेकिन क्योंकि वो अफ़गानिस्तान में छुपा बैठा है। और अफ़गान हुकूमत, हज़रत अली का कौल यहाँ ज़रूर बताना चाहूँगा मैं कि उन्होंने कहा था कि कमज़र्फ़ लोगों पर एहसान ना करो, कमज़र्फ़ लोगों पर अगर एहसान करेंगे तो वो आप उनकी शर से बचें। तो ये बात आज सामने आ रही है कि अफ़गान हुकूमत बनाने में पाकिस्तान का जो किरदार रहा, अफ़गान महाजरीन को पनाह देने में जो पाकिस्तान का किरदार रहा, अफ़गानिस्तान को सपोर्ट करते करते माली, फ़िज़िकली, मेडिकली, पता नहीं हर लेवल पर उनको सपोर्ट किया गया और इस सिलसिले में पाकिस्तान ख़ुद जो है ना खूनम खून हो गया। 70% क्राइम इनकी वजह से पाकिस्तान में आए हैं, जिनमें ड्रग्स है, क्लैशनकोफ कल्चर्स है और दूसरे किडनैपिंग है, डॉलर माफिया, इतने बड़े क्राइम्स इनकी वजह से आए। लेकिन पाकिस्तान ने ये तकलीफ़ भी सह ली। लेकिन अब एनफ इज़ एनफ। अब पाकिस्तान की अवाम ये बात मुतालबा करती है अहम तरीन इंटेलिजेंस इदारों से, अहम तरीन एजेंसी से, अहम तरीन फ़ौजी सरबराहों से और हुकूमत से, रियासत से कि इनको जवाब दें और ऐसा जवाब दें कि इनके परखचे उड़ जाएं। आप जवाब नहीं दे रहे हैं, वो हमला करते हैं। आप क्या ये पाकिस्तान सिर्फ जो शहीदों का को कंधा देने के लिए रह गया है? इन मासूम शहीदों को जो है वो आपके, इनका कोई बदला नहीं है, उन लोगों का कोई एहतसाब नहीं है। तो अब कौम ये कह रही है और सख्ती के साथ कौम ये मान रही है कि अनफ इज़ अनफ, अब इनको नहीं छोड़ा जाए। तो हालात ख़राब हैं। तो अब ये भी मुतालबा आ रहा है कि जनाब किस तरह इलेक्शन होगा। एक तरफ जो है वो सियासी जमातें इसके लिए तैयार नहीं हैं। अच्छा, एक और बात है और वो ये है कि जो
بزنس کمیونٹی ہے وہ نہیں چاہتی کہ ابھی الیکشن ہو، نگراں حکومت ہے وہ بھی نہیں چاہتی الیکشن ہو، الیکشن کمیشن ہے وہ بھی نہیں چاہتی الیکشن ہو، سیاسی جماعتیں ہیں جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں بظاہر تو میڈیا میں آ کر وہ کہتی ہیں کہ جی 8 فروری کو ہر صورت میں الیکشن ہونا چاہیے، لیکن وہ بھی اس کے لیے تیار نہیں ہے۔ صرف اور صرف واحد اگر کوئی 8 فروری کو الیکشن کرانا چاہتا ہے تو وہ جسٹس قاضی فائزی سے ہے، جو کہتے ہیں ہر صورت میں ہوگا، ورنہ بظاہر الیکشنز 8 فروری کو ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے۔ اب اس سلسلے میں کوئی بھی سیاسی جماعت بظاہر میڈیا میں آ کر اپنے آپ کو یہ کہتی ہے کہ جی ہم تیار ہیں، 8 فروری کو ہم الیکشن کے لیے تیار ہیں اور ہونا چاہیے، لیکن ان کی تیاری کچھ بھی نہیں۔ عوام میں اس وقت دیکھیں 2 مہینے سے کم رہ گیا ہے لیکن کوئی سیاسی ماحول نہیں ہے، عوام بالکل تیار نہیں ہے الیکشنز کے لیے، کیونکہ یہ عوام اس وقت غربت سے، مہنگائی سے اور آپ کے بے روزگاری سے اس طرح پسی ہوئی ہے، اور اس طریقے سے پیٹرولیم مصنوعات، بجلی، گیس اور دوسرے مصنوعات کے ٹیکسز سے اس طرح بری طرح سفر کر رہی ہے کہ ان کو تو یہ یاد ہی نہیں، ان کو یہ چیز کہاں سے الیکشن یاد آئے گا۔ ان کے گھر میں تو فاقے ہو رہے ہیں، بیماری، اسکول، سب چیزیں ختم ہو رہی ہیں، خودکشیاں ہو رہی ہیں، تو وہ عوام کیا سیاسی ماحول کا حصہ بنائے گی؟ اور پھر یہ عوام یہ اس بات کے لیے بالکل مائنڈ بنا چکی ہے کہ موجودہ پولیٹیکل سسٹم ایک ناکام سسٹم ہے اور یہاں پہ موجود سیاسی جماعتیں صرف اپنے مفاد کے لیے الیکشن لڑتی ہیں، اس لیے عوام کا اعتماد جتنی بھی سیاسی جماعتیں، ایک نہیں جتنی بھی سیاسی جماعتیں ہیں، ان پر اعتماد نہیں ہے۔ الیکشن ہوگا، ممکن ہے کہ یہ الیکشن میں عوام شاید نکلے ہی نہیں، اور عوام کا بھی انٹرسٹ نہیں ہے۔ اب ایک اور بہت بڑا مسئلہ سامنے آ گیا اور وہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، اور لاہور ہائی کورٹ نے، کیونکہ یہ بات بھی ڈسکس ہوتی تھی کہ جناب الیکشن انتظامیہ کے نیچے ہو، ریٹرننگ آفیسر ہوں اور دوسرے قسم کے آفیسرز ہوں، اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر ہوں، ریٹرننگ آفیسر ہوں، ان کی ٹریننگ بھی شروع ہو گئی تھی، الیکشن کمیشن ان کی ٹریننگ کر رہی تھی، لیکن ابھی جو ہے وہ آج میرا خیال آج یا کل فیصلہ آیا ہے، بلکہ آج فیصلہ آیا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کا کہ جناب انہوں نے ریٹرننگ آفیسر یا یہ الیکشن اس طریقے سے کرنے پر پابندی لگا دیا۔ میں پڑھ کے آپ کو سنا دیتا ہوں کہ ملک بھر میں عام انتخاب کا عمل رک گیا، اور لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے بعد ریٹرننگ افسران کی ٹریننگ روک دی الیکشن کمیشن نے۔ الیکشن کمیشن کی طرف سے ریٹرننگ افسران کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن معطل ہونے کے بعد ٹریننگ روک دی گئی ہے۔ الیکشن کمیشن ڈسٹرکٹ ریٹرننگ آفیسر اور ریٹرننگ آفیسرز کی جاری ٹریننگ کو روک دیا گیا، اور یہ لوگ تھے جن کے جو الیکشنز کی ٹریننگ ہو رہی تھی اور انہوں نے کرنا تھا، لیکن اس نوٹیفیکیشن کو جو الیکشن کمیشن نے ان کے لیے کیا تھا کہ یہ الیکشن سارا کچھ کریں گے، میرا ہائی کورٹ نے اس کو معطل کر دیا ہے، اور شاید یہ اندیا آئے گا کہ جوڈیشری کو اس میں انوالو کیا جائے۔ لیکن بہرحال جب یہ فیصلہ معطل ہوتا ہے تو الیکشن کمیشن کی جتنی بھی پیسے خرچ ہوئے ہیں، جتنی بھی ٹریننگ ہوئی، جتنے بھی لوگوں کو انوالو کیا گیا، جتنے بھی لوگوں کو مینیج کیا گیا، وہ سب رک گیا ہے۔ تو یہ بات بھی اب ثابت کرتی ہے کہ الیکشن شاید وقت پہ نہیں ہوں، لیکن آپ سیاسی جماعتوں سے پوچھیں گے تو وہ یہی کہیں گے کہ ہم تیار ہیں، لیکن کچھ سیاسی جماعتیں اس بات کی بھی اندیا دے رہی ہیں کہ معیشت بہتر نہیں ہے وہ بہتر ہو جائے، لا اینڈ آرڈر سچویشن بہتر نہیں ہے وہ بہتر ہو جائے، سردی ہوگی تو ووٹرز نہیں آئیں گے۔ تو بہت سارے ایسی سیاسی جماعتیں اس بات کے لیے وہ بھی کھل کے بھی کہہ رہی ہیں۔ تو گویا لگتا یہ ہے کہ ایک جسٹس قاضی فائزی شاہ کیا 8 فروری کو الیکشن کرا لیں گے، اور وہ اس لحاظ سے جب کہ اب عدالتیں کا اس قسم کا نوٹیفیکیشن بھی سامنے آ رہا ہے، اور الیکشن کمیشن تو پہلے ہی اس سلسلے میں نگراں حکومت اور الیکشن ریلیکٹنٹ تھے۔ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ دانش ویرا دیجیے، اللہ حافظ۔